रिमीडियल प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश शुरू करते हैं, जो सिर्फ मदनी मुन्नों के लिए नहीं बल्कि छोटे बड़े जितने मदनी चैनल के नाजरीन हैं सभी के लिए इल्म दीन के बड़े प्यारे प्यारे महके मदनी फूल लिए हुए होता है। आज हमारे साथ जो मुकाबला है, मदनी ग्रुप मदनी टीम्स हमारे साथ शामिल हो रही हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह आपने देखा कि एक टीम मज़ीद प्री क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई हुई और दो टीम्स हमसे जुदा हुई। आज भी हम में से दो टीमों में से एक टीम प्री क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई करेगी और एक टीम एक डेंजर जोन में एक मुश्किल मरहले में चली जाएगी। वो क्या होगा? जिस तरह आपने देखा था कि तीन टीमों में से फिर आगे बढ़ना पड़ता है। हमारे साथ आज भावलपुर के साथ साथ कश्मीर के इस्लामी भाई हैं। मुकाबला शुरू करने से पहले दोनों तरफ के इस्लामी भाई से कहेंगे कि वो अपनी अपनी जगह पर आकर तशरीफ़ रखेंगे। आज सिलसिला तो मैं शुरू करने जा रहा हूँ, मगर आज आपको एक सरप्राइज़ भी देना है। दो अच्छी खबरें हैं। एक अच्छी खबर, थोड़ी देर में आप उन शख्सियत का दीदार भी कर लेंगे, हमारे सिलसिले में हमारे साथ शामिल होंगे। और एक सरप्राइज़ है, खुशगवार, हैरत अंगेज़ और बड़ा प्यारा सा सरप्राइज़ है। वो सिलसिले के इंशाअल्लाह दरमियान में आपको बताएंगे। तो क्या है इंशाअल्लाह आप देखेंगे, आपकी तबीयत खुश होगी। तो अब बहरहाल इंतज़ार कीजिए, सरप्राइज़ का गैस भी कर सकते हैं। हमारे एक तरफ भावलपुर के इस्लामी भाई है और एक तरफ हमारे साथ कश्मीर के इस्लामी भाई हैं। अब वक्त हुआ है सिलसिले का आगाज़ करने का। देखते हैं आज का सिलसिला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। टीम्स अपनी जगह पहुँच चुकी हैं, इनका हमने तारुफ भी लेना है। जी, सेगमेंट्स आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे मदनी चैनल के नाजरीन। किन किन सेगमेंट्स पर हमारा सिलसिला होगा? इल्म नूर है, इश्क के बोल, दुरुस्त कीजिए, कुरानी मालूमात, तहरीर कीजिए, सवाल है नाजरीन का, समझाइए मगर इशारों से, सफ़र है मगर अकेले। दाईं तरफ मेरे भावलपुर के इस्लामी भाई हैं। जनूबी पंजाब का बड़ा मशहूर व मारूफ शहर है। आइए भावलपुर के इस्लामी भाइयों से इनका तारुफ लेते हैं। अपना अपना नाम बताएंगे और अपने शोबे के बारे में बताएंगे। मोहम्मद फ़ुरक़ान अत्तारी, जामिअतुल मदीना भावलपुर में एज आ इंग्लिश टीचर टीचिंग कर रहा हूँ। ठीक है जनाब, इंग्लिश टीचर हैं जामिअतुल मदीना में। जी, गुलाम और मोहम्मद, जामिया निज़ाम मुस्तफ़ा में दौरा हदीस का स्टूडेंट, BScs कंप्यूटर साइंस इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहारपुर। चलें जनाब, दौरे हदीस के स्टूडेंट भी हैं और सुन्नी जामिया से तशरीफ़ लाए हैं। मरहबा कहेंगे आपको हुजूर। जी, मोहम्मद रिजवान तैयबी अत्तारी, बहावलपुर से MBA फ़ाइनेंस किया है इस्लामिया यूनिवर्सिटी से और अकाउंट्स फाइनेंस के शोबे से ताल्लुक़ है मेरा, और तंजीमी तौर पे मैं ज़ेली निगरान हूँ। MBA फ़ाइनेंस किए हुए हैं और दावत इस्लामी की ज़ेली ज़िम्मेदारी पर भी मौजूद हैं। भावलपुर वालों ने बड़ी खूबसूरत मिक्सचर एक टीम भेजी है। इंग्लिश टीचर भी हैं, MBA किए हुए भी हैं और दौरे हदीस के तालिब इल्म भी हैं। गोया मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी से ज़हीन तलबा भेजने की कोशिश की गई है, मगर उनके मुकाबले में कश्मीर से आए हुए इस्लामी भाई हैं। अपना अपना तारुफ करवाएंगे। मोहम्मद रिजवान अत्तारी, जामिअतुल मदीना, आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना, बाबुल मदीना कराची, नुमाइंदगी कश्मीर की तरफ से। अच्छा जनाब। जी, मोहम्मद ज़ुबैर अली, जी, मीरपुर कश्मीर। मीरपुर कश्मीर से आपका इमामत ताल्लुक़ है और खिताबत। क्या इमामत करते हैं वहाँ पर? अरे वाह भाई, इमाम साहब आए हैं माशाल्लाह। जी, मोहम्मद तलत हुसैन कादरी, जामिअतुल मदीना बिम्बर कश्मीर, दर्जा राबिया। जी जनाब, भिम्बर कश्मीर में भी दावत इस्लामी का जामिअतुल मदीना मौजूद है। दर्जा राबिया के तालिब इल्म आए हैं। अब देखना यह है कश्मीर या भावलपुर, दोनों टीमों में से कौन सी टीम आगे बढ़ती है। शुरू करते हैं पहला राउंड, जिसका नाम है इल्म नूर है। इस सेगमेंट में दोनों टीमों से 5-5 सवाल होने हैं और हर सवाल के जवाब में 2 नंबर मिलने हैं। 25 सेकंड आपके पास होंगे, मशवरा करके जवाब दीजिए। गलत जवाब देने की सूरत में कोई नंबर नहीं मिलेगा। पूरे सिलसिले में आप एक मदद ले सकते हैं, जिन सेगमेंट्स में मदद लेने की इजाज़त है, मगर उस इस्लामी भाई से आप मदद लेंगे जो ज़हनी आजमाइश के किसी सिलसिले में शामिल ना हो। भावलपुर वालों से करते हैं पहला सवाल। तयम्मुम के कितने और कौन कौन से फ़राइज़ हैं? मदनी चैनल के नाजरीन, मालूमात में शानदार इजाफा कि तयम्मुम में कितने और कौन कौन से फ़राइज़ हैं? तयम्मुम के 3 फ़राइज़ हैं। नंबर 1 नियत करना, नंबर 2 पूरे चेहरे का मसा करना, नंबर 3 कोनियों समेत दोनों हाथों का मसा करना। तयम्मुम के 3 फ़राइज़ हैं, तीनों फ़राइज़ दुरुस्त बताए हैं। जवाब दुरुस्त है। दाईं तरफ वाले हो जाएं भावलपुर के साथी, बाईं तरफ वाले हो जाएं कश्मीर वालों के साथ और मिलकर बाआवाज़ बुलंद हर सही जवाब पर क्या कहेंगे? सुबहान अल्लाह। तयम्मुम की बात चली है तो बताइए तयम्मुम की कितनी और कौन कौन सी सुन्नतें हैं?
10 सेकंड बाकी हैं, मशवरा कीजिए जो जी तयम्मुम की 10 सुन्नतें हैं। जी जनाब। पहली, दोनों हाथों को ज़मीन पर मारना, बिस्मिल्लाह पढ़ना, दोनों हाथों को ज़मीन पर मारकर वापस लेना, दोनों हाथों को झाड़ लेना, उंगलियां कुशादा रखना, पे इधर पे मसा करना। 7 बता चुके हैं आप। उंगलियों का खिलाल करना, ठीक है। जी, उंगलियों का खिलाल करना। उंगलियों का खिलाल करना, जबकि गुबार, मैं तफसील से बता देता हूँ, आपका जवाब हम दुरुस्त मान रहे हैं क्योंकि आपने 10 में से 8 बता दी हैं। तयम्मुम की 10 सुन्नतें हैं, गौर से सुन लीजिए मदनी चैनल के नाजरीन। बिस्मिल्लाह शरीफ कहना, हाथों को ज़मीन पर मारना, ज़मीन पर हाथ मारकर लौट देना यानी आगे बढ़ाना और पीछे लाना। नंबर 4, उंगलियां खुली हुई रखना। नंबर 5, हाथों को झाड़ लेना। नंबर 6, पहले मुंह फिर हाथों का मसा करना। नंबर 7, दोनों का मसा पैर दर पे होना। नंबर 8, पहले सीधे फिर उल्टे हाथ का मसा करना। नंबर 9, दाढ़ी का खिलाल करना। और नंबर 10, उंगलियों का खिलाल करना जबकि गुबार पहुंच गया हो। अगर गुबार ना हो तो खिलाल फ़र्ज़ है। जवाब इनका हम दुरुस्त मान रहे हैं। क्या बात है। तयम्मुम का मौका जब मिले तो ये तमाम बातें काश याद हों तो अच्छे अंदाज में सुन्नत के मुताबिक तयम्मुम हो जाएगा। भावलपुर वालों की बारी है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मेरी उम्मत में 3 चीज़ें लाजिमन रहेंगी। वो कौन सी चीज़ें हैं? जी, में 3 चीज़ें रहेंगी। नंबर 1 बदफाली, नंबर 2 हसद, नंबर 3 बदगुमानी। अल्लाह, बदफाली, हसद और बदगुमानी, ये तीनों चीज़ें लाजमन रहेंगी। जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है। रब करीम से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको इन बुरी बातों से महफूज फरमाए। बारी हमारे कश्मीर वालों की है। बताइए, जिस शख्स में ये बातें 3 खसलतें होंगी वो इनका किस तरह तदारुक करे? बातें तो 3 आपने सुन ली हैं, मगर इनका तदारुक किस तरह करे? हसद करे तो उस पर इस्तिग़फ़ार करे, बदफाली आए तो उसको पूरा कर ले, बदगुमानी हो तो उसको उस काम के कायम ना रहे। बदफाली हो तो? बदफाली हो तो उस काम को पूरा कर दे। अच्छा, बदगुमानी हो तो? बदगुमानी हो तो उस काम पर कायम ना रहे, डटा ना जनाब, रहे। अब इस 3 बातों से बचना कैसे है? जब तुम हसद करो तो अल्लाह अज़्ज़ वजल से इस्तिग़फ़ार करो। जब तुम कोई बदगुमानी करो तो उस पर जमे ना रहो, यानी किसी के बारे में नेगेटिव अप्रोच आ गई है तो उस पर जमे ना रहे, उसको ख़त्म करे। और जब तुम बदफाली निकालो तो उस काम को कर लो, यानी किसी बारे में बदफाली हो रही है कि नहीं ये नहीं करना चाहिए, बदशुगुनी जिसको कहते हैं, तो फरमाया रुको नहीं बल्कि कर लो। तो ये तीनों चीज़ें इंशाअल्लाह ख़त्म होती चली जाएंगी। जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है। किसी इमारत का मस्जिद होने के लिए क्या ज़रूरी है और क्या काफ़ी नहीं? जी जनाब, गौर से सुनेंगे। किसी इमारत का मस्जिद होने के लिए ये है कि उसके बनाने वाला कोई ऐसा फेल करे या कोई ऐसी बात कहे जिससे ये ज़ाहिर हो कि ये इमारत मस्जिद है। फ़कत मस्जिद किसी इमारत बना देना काफ़ी नहीं मस्जिद होने के लिए। मस्जिद होने के लिए ज़रूर है कि बनाने वाला कोई ऐसा फेल करे या ऐसी बात कहे जिससे मस्जिद होना साबित होता हो। महज मस्जिद किसी इमारत बना देना मस्जिद होने के लिए काफ़ी नहीं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मस्जिद बनाई और जमात की इजाज़त दे दी तो क्या ये मस्जिद होने के लिए काफ़ी है? मस्जिद बनाई और उसके अंदर जमात की इजाज़त दे दी तो इस सूरत में मस्जिद मानी भी जाएगी और जमात हो जाएगी, बशर्त अगरचे उसके अंदर 2 ही शख्स नमाज़ पढ़ने वाले हों। लेकिन शर्त इसमें यह है कि नमाज अलल ऐलान यानी अजान और इकामत के साथ हो। मस्जिद बनाई और जमात से नमाज पढ़ने की इजाज़त दे दी, मस्जिद हो गई। अगरचे जमात में 2 ही शख्स हों मगर ये जमात अलल ऐलान यानी अजान और इकामत के साथ हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है।
माशाल्लाह सिलसिले के शुरू में मैंने कहा था कि आज दो अच्छी खबरें हैं, एक सरप्राइज़ है और एक शख्सियत से मुलाकात और उनकी बरकतें लेनी है हमारे साथ। अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ हसन अबुल बिनतैन दामत बरकातुहुल आलिया तशरीफ़ ला चुके हैं। इंशाअल्लाह इनसे कलाम भी सुनेंगे, नात शरीफ भी सुनेंगे, इनसे इंशाअल्लाह मदनी फूल भी लेंगे। मरहबा कहते हैं आपको अपने सिलसिले में, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जनाब सवाल है भावलपुर वालों से, दुआ के वक्त छींक आना किसकी अलामत है? दुआ के वक्त अगर छींक आ जाए तो ये कबूलियत की अलामत है। दुआ के वक्त छींक आ जाए ये दलील कबूल है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। नमाज में छींक आ जाए तो उसके मुतालिक हदीस में क्या आया है? छींक आना ये अच्छी चीज़ है, लेकिन नमाज के अंदर छींक आना ये शैतान की तरफ से है। अल्लाह, इट्स अमेजिंग। छींक आना वैसे तो अच्छी चीज़ है, मगर हदीस में अगर नमाज में छींक आ जाए तो उसे शैतान की तरफ से शुमार फरमाया। जवाब इन्होंने भी दुरुस्त दे दिया है। कसम खाई लेकिन अल्लाह के नाम के साथ नहीं बल्कि अल्लाह के दीगर नामों के साथ, तो क्या कसम हो जाएगी? जी कसम हो जाएगी, अगरचा अल्लाह के नाम के अलावा दीगर अल्लाह ताला के नामों के साथ कसम खाई हो। मसलन अर्रहमान की कसम, अर्रहीम की कसम, जी, रहमान की कसम, रहीम की कसम, परवरदिगार की कसम। अल्लाह के जितने नाम हैं उनमें से जिस नाम के साथ कसम खाए कसम हो जाएगी, ख्वाह बोल चाल में इस नाम के साथ कसम खाते हो या नहीं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कसम अगर किसी के मजबूर करने पर तोड़ी तो क्या उस पर भी कफारा देना होगा? कसम चाहे किसी के मजबूर करने पर तोड़े या वैसे ही तोड़ दे, हर सूरत में बाहर सूरत की जो है ना वो कफारा देना होगा। कसम तोड़ना इख्तियार से हो या दूसरे के मजबूर करने से, कसदन यानी जानबूझकर हो या भूल चूक से, हर सूरत में कफारा देना होगा। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। चलें जनाब, यहाँ वालों ने तो गलती नहीं करनी है, पाँचों पाँच सही जवाब दिए हैं। हम चले यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से सवाल करते हैं, आप में से कौन जवाब देगा? चलें जनाब, तोहफा तैयार रखें इनके लिए, देखते हैं कि आज हमें कौन सही जवाब देता है। जी हाजरीन का सवाल। जी ब्यूटीफुल क्वेश्चन। सवाल तो काफ़ी मुश्किल है लेकिन है बड़ा ज़बरदस्त, शायद आप में से कोई जवाब दे दे। थोड़ा इनाम बढ़ा दें भाई, तोहफा बढ़ा दें। क्या दे रहे हैं आज? इनाम तो ऐसा है, क्या बात? बहुत ही खूबसूरत किताब। हाँ। कि अगर इस मौजू पर कोई मवाद चाहिए हो तो इतनी ज़ख़ीम किताब नहीं मिलती, मगर मेरे शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी ने एक बहुत ही खूबसूरत किताब ग़ीबत की तबाहकारियाँ हमें अता फरमाई। सुभान अल्लाह, शानदार किताब। और साथ भी कुछ तबरुक भी बढ़ा दें। इत्रे मदीना भी दे। इत्रे मदीना भी देंगे। वो कौन सी चार चीज़ें हैं जिनका रंग और जायका मुख्तलिफ है मगर असल एक है? वो चीज़ एक ही है मगर चार जगहों से जब उस चीज़ का, चले मैं आसान कर देता हूँ, वो चीज़ एक है मगर चार जगहों से जब उसका वास्ता बनता है अलग अलग, तो उसका रंग और जायका अलग हो जाता है। चले जनाब, एक इस्लाम मेरे हाथ उठाया, देखें क्या जवाब देते हैं। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मोहम्मद हारून अत्तारी, जी। जामिया फैसल के मारी। जी जी, पानी। हाँ लेकिन पानी जवाब तो आपने दुरुस्त दिया है, लेकिन वो कैसे? जो वो शरबत में मिलती है। अच्छा, आप शरबत की तरफ चले गए। आपका थोड़ा सा जवाब में मतलब जो असल चीज़ है वो नहीं बता सके अभी तक आप। इनको इत्रे मदीना फिर भी तोहफे में दे दें, हमारे मेहमान हैं। मैं इसकी वजाहत करता हूँ मदनी चैनल के नाजरीन, बड़ी खूबसूरत बात है। आप क्या बताना चाह रहे हैं? चलें आगे कोई इस्लाम में मौजूद हैं, क्या बताते हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उबैद रज़ा तारी। जी, वो दिमाग का पानी है, अगर वो आँख से निकले तो उसका जायका और होता है, अगर नाक से निकले और जायका, मुंह से निकले फिर भी और जायका है, और अगर कान। जी, चार अशिया जिनका जायका और रंग मुख्तलिफ है मगर असल ये है, आँख, नाक, मुंह और कान। ज़रा गौर से सुनिए, आँख का पानी नमकीन, मुंह का पानी मीठा, नाक का पानी तुर्श और कान का पानी कड़वा होता है। ये भी अल्लाह की शान है। जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है। चलें जनाब, चलते हैं स्कोर बोर्ड की तरफ। बताइए, इल्म नूर है सेगमेंट के बाद हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है?
5 सवाल, पांचों सही जवाब, 10 के 10 नंबर हासिल कर लिए हैं। चलेंगे अगले राउंड की तरफ जिसका नाम है इश्क के बोल। हाफिज अस्तान की मौजूदगी का फ़ायदा उठाएंगे। आला हजरत का वो शेर अगर ये तर्ज में सुना दें, आ कुछ सुना दे इश्क के बोलों में ए रज़ा, मुश्ताक तबआ लज्जत सोज़े जिगर की है। आ कुछ सुना दे इश्क के बोलों में ए रज़ा, आ कुछ सुना दे इश्क के बोलों में ए रज़ा, मुश्ताक तब लज़्ज़त सोज़े जिगर की है, मुश्ताक तब लज़्ज़त सोज़े जिगर की है। मदरी चैनल के नादरीन, जिस तरह मैंने अर्ज़ किया था हाफिज़ अस्तान साहब हमारे दरमियान हैं, इनकी बरकतें लेते रहेंगे, मगर आज एक सरप्राइज़ है हमारे मदरी चैनल के सिलसिले ज़हनी आजमाइश में। वो क्या है कुछ देर बाद बताएंगे। मगर शुरू करते हैं सिलसिला इश्क के बोल। सब एक एक शेर आप दोनों से बारी बारी पूछा जाएगा। आप दूसरा मिसरा भी पूछा जा सकता है, पहला मिसरा भी, और 3-3 अशार हैं। बारी भावलपुर वालों की है। फुगा के गोरे शहीदां को पाए माल किया, पहला मिसरा पढ़ेंगे। फुगा के गोरे शहीदां को पाए माल किया, वो दिल के खूनशुदा अरमा थे जिसमें मल डाला, फुगा के गोरे शहीदां को पाए माल किया। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। बारी है कश्मीर वालों की। कज़ा ने ला के कफस में शकिस्ता बाल किया, कश्मीर वाले चाहें तो मदद भी ले सकते हैं। कोई ऐसे इस्लामी भाई हाथ उठाएंगे जिनको ये शेर आता हो और ज़हनी आजमाइश सिलसिले से ताल्लुक़ ना हो। मददगार मौजूद हैं, आप चाहें तो मदद लीजिए। 10 सेकंड बाकी हैं। मदद का ऑप्शन आपके पास। मदद लेंगे जनाब, किससे मदद लेंगे? जी, आप में से कोई इस सिलसिले में तो नहीं है? चलें जनाब, ले जाइए। क्या तोहफा देंगे इन्हें? इमाम इश्क मोहब्बत सैयदी आला हज़रत का नातिया मजमुआ हदाई के बख्शिश। माशाअल्लाह जी। न रूए गुल अभी देखा न बूए गुल सूंगी, कज़ा ने ला के कफस में शिकस्ता बाल की। न रूए गुल अभी देखा न बूए गुल सूंघी, कज़ा ने ला के कफस में शिकस्ता बाल किया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मदद अच्छे मौके पे काम आई है कश्मीर वालों की, मगर ये ऑप्शन चला गया। अब भावलपुर वालों के पास ये ऑप्शन बाकी है। सवाल दूसरा शेर। महर किस मुंह से जिलोदारी ये जाना करता, साए के नाम से बेजार है यकताई ये दो, साए के नाम से बेजार है यकताई ये दो। जवाब दुरुस्त है। ताज वालों का यहां खाक पे माथा देखा, अब मदद का ऑप्शन भी नहीं है। ताज वालों का यहां खाक पे माथा देखा, मशवरा जारी है मगर 5 सेकंड रह गए हैं और वक्त खत्म हो गया है। सारे दाराओं की दारा हुई दारा ये दोस्त। जी, बारी है भावलपुर वालों की। ना ऐसे फूल खिले हैं कभी ना आगे खिलें, बहारों में है अरब की बहार आंखों में, बहारों में है अरब की बहार आंखों में। जवाब दुरुस्त है। भावलपुर वालों की तैयारी अशआर में मजबूत लगती है। बारी कश्मीर की है। करीब है रग गर्दन से पर जुदा है वो, लगता है अशआर की तैयारी कमजोर है। करीब है रग गर्दन से पर जुदा है वो, अगर बिल्कुल क्लू नहीं है तो बता दीजिए, हम जवाब दे देते हैं। नहीं मालूम है। ना यार दिल में मकी है ना यार आंखों में, ये जवाब भी नहीं दे सके जनाब। चलते हैं हम यहां इस्लामी भाइयों की तरफ। अब देखते हैं कि आप में से कौन ये शेर सुनाता है। बहुत खूबसूरत शेर है। कुछ ऐसा कर दे मेरे किरदगार आंखों में,
کچھ ایسا کر دے. پہلا مصرع پڑھیں گے آپ, پہلے جواب دے دیں. میرے کردگار آنکھوں میں. جی کون پڑھیں گے اس کا دوسرا مصرع؟ ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں. ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں. جواب درست دے دیا ہے. اب پورا شعر سنا دیجئے جناب. یہ پڑھ لیں گے انشاءاللہ. جی. کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں. کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں. ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں. 2 سیگمنٹ کمپلیٹ ہو گئے ہیں ماشاءاللہ. تحفہ بھی لے لیا انہوں نے. اب چلیں گے اسکور بورڈ کی طرف, اور اب اسکور بورڈ میں فرق آ گیا ہے. دیکھنا ہے کون سی ٹیم کتنے نمبر سے آگے جا رہی ہے. جی جی 16 نمبر ہیں باولپور والوں کے, 12 نمبر ہیں کشمیر والوں کے, 4 نمبر سے پیچھے ہیں. مگر اب باری ہے بہت خوبصورت سیگمنٹ جس کا نام ہے درست کیجئے. جناب آئیے درست کرتے ہیں. بھاولپور کے اسلامی بھائیوں کو 4 مختلف رنگ دکھائے جائیں گے. اپنی پسند کا رنگ پسند کیجئے, پھر دیکھتے ہیں آپ کو کیا درست کرنا ہے. جی سبز رنگ. جناب بتائیے سبز رنگ کے پیچھے کیا ہے؟ جی وقت شروع ہوتا ہے اب آپ کا. تلاش کیجئے یہ کیا درست کرنا ہے. جی کراہت عمل. اللہ اللہ, انہوں نے 15 سیکنڈ کے اندر جواب دے دیا ہے کراہت عمل. بتائیے کیا یہ جواب درست ہے؟ کراہت عمل جواب درست دے دیا ہے. بیوٹیفل, بڑی زبردست تیاری ہے جناب. یہ کیا چیز ہے؟ یہ ایک یوں سمجھیے کہ ایسا عمل ہے جو باطنی بیماری ہے. نیک اور اچھے اعمال کو ناپسند کرنا کراہت عمل کہلاتا ہے. تنبیہ کیا ہے؟ کراہت عمل یعنی نیک اور اچھے اعمال کو ناپسند کرنا شیطان کا ایک بہت بڑا وار اور ہلاکت میں ڈالنے والا امر ہے. ہر مسلمان کو اس سے بچنا ضروری ہے. رب کریم سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اعمال سے محبت عطا فرمائے, برے اعمال سے کراہت عطا فرمائے. کتنے بد نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں نیکیوں سے کراہت ہو جاتی ہے. جو کتاب ہمارے اسلام میں دکھا رہے تھے باطنی امراض کی معلومات, یہ پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. روزانہ ہی تقریباً اس کی کسی نہ کسی ہیڈنگ کے بارے میں بتایا جاتا ہے. سوچیں اس کتاب میں کتنی معلومات ہوگی, کتنی ایسی بیماریاں ہوں گی جس کے بارے میں ہمیں معلوم کرنا بہت ضروری ہے. باری ہے کشمیر والوں کی, بتائیے کون سا رنگ پسند کریں گے؟ سفید رنگ. سفید رنگ. جی بتائیے سفید کے پیچھے کیا چھپا ہوا ہے؟ جی ٹھیک کیجئے, درست کیجئے. مدد کا آپشن آپ کے پاس نہیں ہے. اشارہ البتہ آپ لے سکتے ہیں. اشارہ لینے کی صورت میں 1 نمبر ملے گا. مدد نہیں لے سکتے. چاہیں تو اشارہ لے لیں. یہ ایک کتاب کا نام ہے. قوت القلوب. نام درست کر لیں. قوت القلوب. جی قوت القلوب. قوت القلوب. جناب بتائیے. جی قوت القلوب کتاب, اس کتاب میں آپ پڑھ سکیں گے اچھے اور برے اور جدید و قدیم علوم کی وضاحت, علم ایمان و یقین کی تمام علوم پر فضیلت, توبہ کے فرائض و فضائل اور تائبین کے اوصاف کا بیان,
صبر کے فضائل، بزرگان دین اور رجا کے واقعات اور تقوی کے فضائل اور تقوی حاصل کرنے کے بارے میں بے حد مفید معلومات، شاندار کتاب پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ کتاب مکتبۃ المدینہ پر موجود بھی ہے، dawatIslami.net سے، دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ بھی کی جا سکتی ہے۔ 1 نمبر حاصل کیا ہے کشمیر والوں نے، پھر چلیں گے باولپور والوں کے پاس۔ کلر پسند کیجئے۔ پیلا۔ پیلا، بتائیے پیلے رنگ کے پیچھے کیا چھپا ہوا ہے؟ جی، مدد کا آپشن بھی آپ کے پاس ہے، اشارہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اشارہ بھی لے سکتے ہیں۔ جی اشارہ اشارہ لینا ہے یا جلدی بتائیں؟ تو نہیں لینا اشارہ؟ عدم خشوع۔ اللہ، اشارہ واپس لے کر جواب دیا ہے۔ کیا یہ جواب درست دیا ہے؟ دیکھنا یہ ہے، باولپور والوں نے یہ بھی صحیح جواب دے دیا ہے۔ بیوٹیفل۔ یہ بھی ایک باطنی بیماری ہے، بارگاہ الہی میں حاضری کے وقت یعنی نماز یا نیک کاموں میں دل کا نہ لگنا عدم خشوع کہلاتا ہے، اور عدم خشوع نہایت ہی مہلک مرض اور عبادات میں ثواب میں کمی کا باعث ہے۔ شیطان اپنی ضروریت کے ساتھ عبادات میں خشوع کو اولاً کم کرتا ہے، پھر آہستہ آہستہ ختم کر دیتا ہے، اور یوں عبادات برائے نام ہی رہ جاتی ہیں۔ جی جناب، یہ بالکل درست جواب دے کر 2 نمبر حاصل کیے ہیں۔ چلیں گے ہم کشمیر والوں کے پاس اور دیکھتے ہیں کہ کشمیر والے اب آخری سوال کو کس طرح درست کرتے ہیں۔ جی جی اشارے کا آپشن آپ پھر یوز کر سکتے ہیں، مدد کا آپشن نہیں ہے ان کے پاس۔ جی چاہیں تو اشارہ لے لیں، یہ ایک رسالے کا نام ہے۔ آئے ہائے ہائے، بڑی دیر کی مہربان۔ کون سا رسالہ ہے؟ بیمار عابد۔ جناب غلطی ہو گئی ہے، آپ کے لیے بھی اشارہ ہمارے پاس موجود ہے، مدنی چینل کے یہاں موجود اسلامی بھائیوں کے لیے بھی کچھ درست کرنا ہے۔ آئیے اسکرین پر اب آپ کو دکھائیں گے کہ آپ نے کیا درست کرنا ہے 41 سیکنڈز کے اندر۔ جی دکھائیے جناب۔ 41 سیکنڈ ہو گئے ہیں، جو غلط جواب دیں گے ان کو مدنی قافلے میں سفر کروا دیا جائے۔ جناب دیکھیں بھائی یوسف بھائی کون مدنی قافلے کے لیے لبیک کہہ رہا ہے؟ کھجور مدینہ اور مقدس پانی۔ کیا بات ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام۔ بدشگونی۔ بدشگونی آپ کہہ رہے ہیں، بتائیے جناب کیا یہ بدشگونی ہے؟ جی بدشگونی جواب درست دے دیا ہے، کھجور مدینہ اور بدشگونی کتاب بھی دے رہے تحفے میں۔ کیا بات ہے، بڑا خوبصورت، دکھا بھی دیجیے ذرا ناظرین کو۔ یہ بدشگونی ایک رسالہ، ایک چھوٹی سی بکلیٹ بھی ہے، اور یہ ضرور پڑھیے، شاندار کتاب ہے اس موضوع پر، المدینۃ العلمیہ کا بہترین تحفہ ہے، dawatIslami.net سے آپ اسے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ چلیں گے اسکور بورڈ کی جانب۔ جی صرف 40 روپے صرف 40 روپے ہدیے پر اویلیبل بھی ہے، خرید کر تقسیم بھی کر سکتے ہیں، بالخصوص ان لوگوں کو دیجئے جو بہت زیادہ ان چیزوں میں ملوث رہتے ہیں، وہم ان کو بہت آتے ہیں، انہیں دیجئے۔ آئیے چلیں گے ہم اسکور بورڈ کی جانب۔ جی اسکور بورڈ بتا رہا ہے کہ فرق بڑھ گیا ہے، بھاولپور والے ہیں 20 نمبروں پر، کشمیر والے ہیں 13 نمبر پر۔ اگلے سیگمنٹ کی طرف چلیں گے جس کا نام ہے قرآنی معلومات۔ جی
دو سوال دونوں طرف کے اسلامی بھائیوں سے پوچھے جائیں گے. موضوع ہوگا قرآن کریم اور انشاءاللہ قرآن پاک کی شاندار معلومات سے اپنے دلوں کو قرآنی معلومات سے مزین کریں گے. باولپور والوں سے پہلا سوال, حضرت ابراہیم نے کن 4 پرندوں کو ذبح کیا تھا جنہیں اللہ تعالیٰ نے پھر زندہ کر دیا تھا؟ وہ 4 پرندے کون سے تھے؟ قرآن کریم میں یہ واقعہ بڑی تفصیل کے ساتھ بڑے پیارے الفاظ میں موجود ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 4 پرندوں کو ذبح کیا تھا. ان میں سے ایک مور تھا, ایک گدھ, ایک مرغ اور ایک کبوتر, جو بعد میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے دوبارہ زندہ ہو گئے. ایک مرغ, ایک کبوتر, ایک گدھ اور ایک مور کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذبح کیا تھا جنہیں اللہ تعالیٰ نے پھر زندہ کر دیا. جواب درست دے دیا ہے جناب. باری ہے ہمارے کشمیر والوں سے. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کس نبی علیہ السلام کو نبوت اور سلطنت دونوں سے سرفراز فرمایا؟ حضرت ہود علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت اور سلطنت سے سرفراز فرمایا. حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے نبوت اور سلطنت سے سرفراز فرمایا. اس سے پہلے کسی نبی کو اس طرح کا انعام نہیں عطا فرمایا گیا. اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو سلطنت کے ساتھ نبوت سے بھی سرفراز فرما دیا. آپ سے پہلے سلطنت اور نبوت دونوں اعزاز ایک ساتھ کسی کو بھی نہیں ملا تھا. آپ پہلے شخص ہیں کہ ان دونوں عہدوں پر فائز ہو کر 70 برس تک سلطنت اور نبوت دونوں منصبوں کے فرائض پورے کرتے رہے. جواب درست ہے. وہ کون سا پتھر ہے کہ خداوند قدوس نے اپنی کتاب مقدس قرآن مجید میں 2 جگہ اس کی عظمت کا خطبہ ارشاد فرمایا؟ اس کو قرآن مجید میں کئی جگہ اس کا 2 جگہ پہ بیان ہوا ہے. اس کو مقام ابراہیم کہتے ہیں. اس کی تھوڑی سی تفصیل اس طرح ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر فرما رہے تھے تو جب اس کی دیواریں سر سے اونچی ہو گئیں تو آپ جس پتھر پر کھڑے ہو کر آپ نے اس کی تعمیر مکمل فرمائی, آپ کے قدم مبارک کی وجہ سے وہ پتھر نرم ہو گیا. یہ آپ کی کرامت تھی, آپ کا معجزہ تھا. اور یہ پتھر کو آپ کے قدم مبارک لگنے سے یہ نسبت حاصل ہوئی جس کا قرآن مجید میں 2 جگہ مختلف 2 صورتوں میں بیان کیا گیا. ہزاروں سال گزرنے کے بعد بھی یہ معجزہ اپنی آنکھوں سے لاکھوں لاکھ عاشقان رسول جب حج اور عمرے کے لیے جاتے ہیں تو مقام ابراہیم کو جا کر دیکھتے ہیں کہ پتھر پر آج بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نقش موجود ہے. قرآن مجید میں 2 جگہ اس پتھر کے بارے میں ذکر ہوا. جواب درست دے دیا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو مکہ مکرمہ جا کر مقام ابراہیم کا دیدار کرنا نصیب فرمائے. حضرت زکریا علیہ السلام نے کہاں کھڑے ہو کر دعا مانگی تھی جسے شرف قبولیت بخش کر انہیں ولادت حضرت یحییٰ کی خوشخبری دی گئی؟ محراب مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں آپ نے کھڑے ہو کر دعا مانگی تھی. سبحان اللہ. حضرت زکریا علیہ السلام کو خداوند قدوس نے نبوت کے شرف سے نوازا تھا مگر ان کے کوئی اولاد نہیں تھی اور وہ بالکل ضعیف ہو چکے تھے. جب انہوں نے حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کی محراب یعنی نماز پڑھنے کی جگہ میں یہ کرامت دیکھی کہ اس جگہ بے موسم کا پھل آتا ہے تو اس وقت ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ میری عمر اب اتنی ضعیفی کی ہو چکی ہے کہ اولاد کے پھل کا موسم ختم ہو چکا ہے, مگر وہ اللہ جو حضرت مریم کی محراب میں بے موسم کے پھل عطا فرماتا ہے وہ قادر ہے کہ مجھے بھی بے موسم کی اولاد کا پھل عطا فرمائے. چنانچہ آپ نے محراب مریم میں دعا مانگی اور آپ کی دعا مقبول ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے میں آپ کو ایک فرزند عطا فرمایا جن کا نام خود خداوند عالم نے یحییٰ رکھا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت کا شرف بھی عطا فرمایا. جواب درست ہے. کیا بات ہے. قرآن مجید فرقان حمید کی ہے. کاش کہ ہم پابندی کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے والے بنیں, سمجھنے والے بنیں, اس کی برکتیں لوٹیں. میرے میٹھے پیارے اسلامی بھائیوں, چلیں گے اسکور بورڈ کی جانب. قرآنی معلومات سیگمنٹ کے بعد ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ جی 12 نمبر ہیں باولپور والوں کے, 17 نمبر ہے کشمیر والوں کے, 7 نمبر کا فرق پڑ چکا ہے. اب چلیں گے ایک خوبصورت سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے تحریر کیجئے. اپنے اپنے شہر کا آپ نام لکھ لیجئے اور اسلامی بھائی مجھے جی آپ آ جائیں بیٹا. اکتالیس سیکنڈ ہوں گے آپ کے پاس اور ٹھیک ہے آپ چلیں.
آپ نے جن ہستیوں کے نام لکھنے ہیں اس سے پہلے حضرت بھی لکھنا ہے، اور آخر میں اگر وہ انبیاء ہیں تو علیہ السلام، صحابہ ہیں تو رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورا لکھیں گے، اولیاء کرام ہیں تو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ آپ نے انبیاء کرام کے نام لکھنے ہیں، وقت شروع ہوتا ہے اب۔ جی جناب جلدی جلدی نام لکھے جا رہے ہیں۔ بھاولپور اور کشمیر، دیکھنا یہ ہے کہ کون 41 سیکنڈ میں کتنے نام لکھتے ہیں۔ 25 سیکنڈ باقی ہیں۔ سترہ سیکنڈ باقی ہیں۔ انبیاء کے نام تو بڑے یاد ہوں گے مگر سیکنڈ فقط 41 ہیں۔ جی 8 سیکنڈ رہ گئے ہیں، 3 سیکنڈ رہ گئے ہیں اور وقت آپ کا ختم ہو گیا ہے۔ جناب رک جائیے گا، چلیں گے پہلے کشمیر والوں کے پاس، دیکھتے یہ ہیں کشمیر والوں نے کتنے نام لکھے ہیں۔ بیٹا آپ یہاں جائیں، سب میرے ساتھ گنتی بھی کریں گے، ٹھیک ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام 1 حضرت نوح علیہ السلام 2 حضرت موسیٰ علیہ السلام 3 حضرت عیسیٰ علیہ السلام 4 حضرت ہود علیہ السلام 5 حضرت یوسف علیہ السلام 6 حضرت یونس علیہ السلام 7 جناب 7 نام لکھے ہیں۔ باری ہے ہمارے یہاں بھاولپور والوں کی، تھوڑا سا یہاں جائیں، اب گنتی 7 کریں گے۔ حضرت نوح علیہ السلام 1 حضرت داؤد علیہ السلام 2 حضرت حزقیل علیہ السلام 3 حضرت ادریس علیہ السلام 4 حضرت موسیٰ علیہ السلام 5 حضرت یحییٰ عیسیٰ، اچھا حضرت عیسیٰ چلیں مان لیتے ہیں جناب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام 6 وہاں کتنے ہوئے تھے؟ 7 تو جناب پیچھے رہ جانے والی ٹیم کشمیر نے 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ بڑی شدید ضرورت تھی نمبرز کی۔ اب دوسرا چلیں، دونوں ٹیموں کے اسلامی بھائی خاموش رہیں گے اور تاکہ کسی کی طرف سے کوئی نام نہیں بتانے کی اجازت، صرف جو اسلامی بھائی لکھ رہے ہیں انہی کی باری ہوگی۔ چلیں تھوڑا سا اور ٹویسٹ لاتے ہیں، بھاولپور والے یہاں آ جائیں اور کشمیر والے وہاں چلے جائیں، اور ذرا اریز کر کے اپنا نام دوبارہ اس بورڈ پہ لکھ لیجئے اور حفاظت کا اہتمام کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور جی وہ ڈسٹر لے لیں تاکہ بھاولپور کو اریز کر دینا۔ جی چلیں جناب آپ تیار ہو جائیں، آپ نے مدنی چینل کے سلسلوں کے نام لکھنے ہیں۔ وقت شروع ہوتا ہے اب، جلدی کیجئے، دیکھتے ہیں کہ کتنے سلسلے یاد ہیں۔ 30 سیکنڈ باقی ہیں۔ مدنی چینل دیکھنے والے جلدی جواب دیں گے۔ اللہ، کشمیر والوں کی گاڑی رک رہی ہے جناب۔ چلیں جناب سیکنڈز بتائے جائیں۔ جی ہاں روک جائیے گا جناب، ٹھیک ہے؟ چلیں جناب بھاولپور والوں نے کتنے سلسلے لکھے ہیں؟ آپ یہاں جائیے۔ مدنی مذاکرہ 1 مدنی مکالمہ 2 فیضان قرآن 3 فیضان اسلام 4 مدنی خبریں 5 عبرتناک خبریں 6 ہفتہ وار سنت و برا اجتماع 7 خوابوں کی تعبیر 8 9 استخارہ 9 مدنی چینل میں تو کام نہیں کرتے بھائی۔ چلیں جناب دیکھتے شوق سے ہیں، چلیں جناب چلتے ہیں کشمیر والوں کے پاس۔ ذہنی آزمائش 1 دارالفتاح 2 اہل سنت پورا نہیں لکھا، چلیں پھر بھی مان لیتے ہیں۔ مدنی مذاکرہ 3 یہ دیس ہے میرے خواجہ کا، 4 صرف 4 سلسلے لکھ سکے ہیں اور یہاں پر ہیں 9، لیکن یہ ٹیم کشمیر والوں کی نہیں ہے، یہ بھاولپور والوں کے ہیں۔ 2 نمبر بھاولپور والوں کو مل گئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ چلیں جناب دونوں نے 2 نمبر حاصل کیے ہیں۔ منچ کو انشاءاللہ اب صاف کیا جائے گا۔ آئیے مل کر درود پاک پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ جی
جی تحریر کیجئے سیگمنٹ کے بعد دونوں طرف کے اسلامی بھائیوں نے 2 نمبر حاصل کیے اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اسکور بورڈ کتنا فرق بتا رہا ہے. 26 نمبر ہیں بھاولپور مدنی کے، 19 نمبر ہیں کشمیر مدنی کے، وہی 7 نمبر کا فرق ہے. اور اگر فرق ختم کرنا ہے تو اب صرف 3 سیگمنٹ باقی ہیں. دونوں طرف کے اسلامی بھائی سے گزارش ہے قریب تشریف لائیں. حافظ احسان صاحب سے بھی گزارش ہے کہ تشریف لائیں، ہمیں کلام بھی سنائیں گے، کچھ مدنی پھول بھی ان سے لیں گے، مدنی چینل کے ناظرین کی کال بھی لیں گے اور ایک بڑا خوبصورت سا سرپرائز بھی دیں گے. جناب صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین فکر مدینہ بھی کرنی ہے، تیار ہو جائیے. اپنا مدنی انعامات کا رسالہ بھی تیار رکھنا ہے آپ نے. ماشاءاللہ مرحبا مرحبا ماشاءاللہ. وعلیکم السلام ماشاءاللہ یا مرحبا ماشاءاللہ. ابو البنتین حافظ احسان صاحب جلوہ فرما ہیں. انشاءاللہ پہلے ان سے کلام سنتے ہیں اور پھر انشاءاللہ فکر مدینہ کے بعد کچھ ان سے مدنی پھول بھی لیں گے. جی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ پڑھ علیہ لیجئے. وسلم. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. رے دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو، جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب. میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت نے بڑے پیارے پیارے کلام لکھے ہیں، اور اس میں سے ایک ایسا کلام جو میں آج پہلی مرتبہ پڑھ رہا ہوں، اور شاید آپ نے یہ سنا بھی پہلی مرتبہ، بلکہ سنیں گے بھی انشاءاللہ پہلی مرتبہ. یہ دعا ہے اور التجا ہے، آئیے مل کر مانگتے ہیں. پاؤں وہ آنکھ تجھ سے اے پروردگار میں، پاؤں وہ آنکھ تجھ سے اے پروردگار میں، روتا رہوں غم نبی میں زار زار میں، روتا رہوں غم نبی میں زار زار میں، دن رات ہجرے شاہ میں آہیں بھرا کروں. آمین. دن رات ہجرے شاہ میں آہیں بھرا کروں، رویا کروں فراق میں زار و قطار میں، رویا کروں فراق میں زار و قطار میں، پاؤں وہ آنکھ تجھ سے اے پروردگار میں، دشتے حرم پہ واری میں کمری چمن پہ تو، دشتے حرم پہ واری میں کمری چمن پہ تو پھول لے لے طیبہ کا لیتا ہوں خار میں، تو پھول لے لے طیبہ کا لیتا ہوں خار میں، مدینے جانے کی تمنا.
وہ دن اب آئے خیر سے یا رب مصطفیٰ، وہ دن اب آئے خیر سے یا رب مصطفیٰ، سوئے مدینہ چل پڑوں، سوئے مدینہ چل پڑوں، پھر اشک بار میں سوئے مدینہ چل پڑوں، پھر اشک بار میں۔ اور کتنی پیاری تمنا، جو ہی مجھے حبیب کا جلوہ نصیب ہو، جو ہی مجھے حبیب کا جلوہ نصیب ہو، اے کاش جان اس گھڑی کر دوں نثار میں، اے کاش جان اس گھڑی کر دوں نثار میں، زہد و ورا میں یا نبی تم بے مثال ہو، بے حد گناہ گار میں عصیاں شعار میں، بے حد گناہ گار میں عصیاں شعار میں، عطار نے کیا نہ تھی زادے سفر میں کچھ، عطار نے کیا نہ تھی زادے سفر میں کچھ، لے کر گیا تھا در پہ بس اشکوں کا ہار میں، لے کر گیا تھا در پہ بس اشکوں کا ہار میں، پاؤں وہ آنکھ تجھ سے اے پروردگار میں، روتا رہوں غم نبی میں زار زار میں، سوئے مدینہ چل پڑوں، پھر اشک بار میں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اے کاش پھر حرمین طیبین کا سفر اشک بار آنکھوں کے ساتھ، باذوق سفر ہم سب کو نصیب ہو۔ مدنی چینل کے ناظرین، آج حافظ صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں، ہم نے فکر مدینہ بھی کرنی ہے، دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں مدنی چینل کے ناظرین اپنے اپنے مدنی انعامات کے رسالے لے لیجئے، مدنی منع اپنے رسائل لے لیں، مدنی اسلامی بہنیں اپنے 63 مدنی انعامات کے رسائل لے لیں، مکتبۃ المدینہ مدنی انعامات کا ہمارے یہاں اسٹال بستہ بھی لگا ہوا ہے، سامان مدنی انعامات کی بھی آپ انشاءاللہ زیارت کر سکیں گے۔ حافظ صاحب سے ہی عرض کرتے ہیں انشاءاللہ، حافظ صاحب ہی انشاءاللہ آج ہمیں برکتیں لوٹائیں گے۔ صلو علی الحبیب، صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھی نیتوں والا مدنی نام۔ ماشاءاللہ جی، پنجگانہ نماز، آیت الکرسی، سورہ اخلاص اور تسبیح فاطمہ، سورہ ملک والا مدنی نام۔ ماشاءاللہ اذان و اقامت کا جواب دینے والا مدنی نام۔ 313 مرتبہ درود شریف اور شجرے کے اوراد والا مدنی نام۔ گھر، دفتر، بس، ٹرین وغیرہ میں مسلمانوں کو سلام کرنے والا مدنی نام۔ تو ہیں کہنے کے بجائے جی یا آپ کہنے والا مدنی نام۔ انشاءاللہ الحمدللہ کہنے والا مدنی نام۔ ماشاءاللہ سلام کا جواب اور چھینکنے والے کے الحمدللہ کہنے پر یرحمک اللہ کہنے والا مدنی نام۔
دعوت اسلامی کی اصطلاحات استعمال کرنے والا مدنی انعام، مٹی کے برتن استعمال کرنے والا مدنی انعام، فیضان سنت سے 2 درس دینے یا سننے والا مدنی انعام. کیا آج مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھنا یا پڑھانا نصیب ہوا؟ یہ مدنی انعام. 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی کتب سے مطالعہ والا مدنی انعام، فکر مدینہ والا مدنی انعام، صلاۃ التوبہ پڑھنے والا مدنی انعام. چٹائی اور سوتے وقت سنت بخش سرہانے رکھنے والا مدنی انعام، سنت قبلیہ پڑھنے والا مدنی انعام، تہجد، اشراق و چاش، اوابین پڑھنے والا مدنی انعام، تحیۃ الوضو اور تحیۃ المسجد ادا کرنے والا مدنی انعام، کنز الایمان شریف سے کم از کم 3 آیات مع ترجمہ و تفسیر تلاوت کرنے یا سننے والا مدنی انعام، انفرادی کوشش کے ذریعے مدنی قافلے اور مدنی انعامات کی ترغیب والا مدنی انعام، روزانہ مدنی کاموں کو 2 گھنٹے دینے والا مدنی انعام، مرکزی مجلس شورا، کابینات، مشاورتیں اور دیگر مجالس کی اطاعت کرنے والا مدنی انعام، دوسروں سے مانگ کر چیزیں نہ لینے والا مدنی انعام، اصلاح تنظیمی طریقہ کار کے مطابق کرنے والا مدنی انعام، پردے میں پردہ اور قبلہ رخ بیٹھنے والا مدنی انعام، غصے کا علاج کرنے والا مدنی انعام، فضول سوالات سے بچنے والا مدنی انعام، نامحرم رشتہ داروں وغیرہ سے شرعی پردہ کرنے والا مدنی انعام، ٹی وی، وی سی آر، انٹرنیٹ وغیرہ پر فلمیں، ڈرامے اور گانے باجے دیکھنے سننے سے بچنے والا مدنی انعام، گھر میں مدنی ماحول بنانے کے 19 مدنی پھولوں کے مطابق ممکنہ صورت میں عمل کرنے والا مدنی انعام، تہمت، گالی گلوچ سے بچنے والا مدنی انعام، اطمینان سے دوسروں کی بات سننے والا مدنی انعام، صدائے مدینہ والا مدنی انعام، راہ چلتے اور گاڑی وغیرہ میں آنکھوں کا قفل مدینہ لگانے والا مدنی انعام، دوسروں کے گھروں کے اندر جھانکنے سے بچنے والا مدنی انعام، جھوٹ، غیبت، چغلی، حسد، تکبر اور وعدہ خلافی سے بچنے والا مدنی انعام، باوضو رہنے والا مدنی انعام، نگاہ نیچی رکھنے والا مدنی انعام، قرض وقت پر ادا کرنے والا مدنی انعام، پردہ پوشی کرنے والا مدنی انعام، یکساں تعلقات رکھنے والا مدنی انعام، نماز میں اور دعا میں خشوع و خضوع پیدا کرنے سے متعلق مدنی انعام، عاجزی میں نفاق اور ریاکاری سے بچنے والا مدنی انعام، زبان کا قفل مدینہ لگانے والا مدنی انعام، کیسٹ اجتماع یا بیان یا مدنی مذاکرہ سننے والا مدنی انعام، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور کہکا لگانے سے بچنے والا مدنی انعام، ضروری گفتگو بھی کم سے کم الفاظ میں نمٹانے والا مدنی انعام، مدنی حلیے والا مدنی انعام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میرے بیچو پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، 29 جمادی الاولیٰ کی آج فکر مدینہ ہم نے کی ہے، اور یہ مدنی انعامات کا رسالہ پڑھتے بھی رہا کریں تاکہ پتہ چلے کون کون سے مدنی انعام پر ہمارا عمل نہیں ہو پاتا. آئیے چلتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین کی کالز کی طرف، دیکھتے ہیں ہمارے ناظرین ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں، پھر انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد حافظ صاحب سے کچھ پیارے پیارے مہکے مہکے مدنی پھول بھی لیتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدینۃ الاولیاء احمد آباد شریف سے عمران اتاری. الحمدللہ مدنی چینل کا مقبول عام سلسلہ ذہنی آزمائش ماشاءاللہ ہر جگہ دیکھا جا رہا ہے، اور میرے گھر میں بھی الحمدللہ، ہمارے گھروں میں بھی دیکھا جاتا ہے، اور الحمدللہ اس کے ذریعے بہت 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 علم دین اور بہت بہت علمی باتیں الحمدللہ سیکھنے ملتی ہے. مجید الحمدللہ آج خوشی ہوئی کہ ہمارے حافظ حسان رضا اتاری الحمدللہ اس سلسلے میں انہوں نے شرکت کی. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں سلامت آباد رکھے. آمین آمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مرحبا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بنت سبحانی اسپین سے بول رہی ہوں. مجھے آپ کا سلسلہ ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے. ہم سب گھر والے بڑی باقاعدگی سے دیکھتے ہیں اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ، آپ نے اسپین سے کال کی. اللہ کریم آپ کو خوش رکھے. اگلی کال دیجیے.
طرف سے بات کر رہا ہوں. ہم کو آپ کا یہ پروگرام بہت اچھا لگتا ہے, ہم روز دیکھتے ہیں. ہمارے اور دوست بھی ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ہم جب پاکستان میں آئیں گے تو انشاءاللہ ہم عبدالحبیب بھائی سے ملاقات بھی کریں گے. ہمارے لیے دعا کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ آپ کی کال کا. ضرور آئیں, عالمی مدنی مرکز میں آئیں اور یہاں آ کر برکتیں لوٹیں. ایک اور کال شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد شہباز اتاری جیا شریف منڈی بہاولدین سے عرض کر رہا ہوں. سلسلہ دینی آزمائش بہت ہی معلوماتی سلسلہ ہے, اس کے ذریعے علم دین حاصل ہوتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کی کالز کا شکریہ. سلسلے کے شروع میں بھی میں نے کہا تھا کہ آج آپ کو ایک بہت خوشگوار سرپرائز دینا ہے. وہ کیا ہے, پہلے ہم آپ کو کچھ سالوں پہلے لیے چلتے ہیں. ایک سلسلہ مدنی چینل پر ٹیلی کاسٹ ہوا تھا ہجرت رسول اللہ کی. اس سلسلے میں ایک بڑا ہی پیارا جس کو آپ کہیں کہ دل مو لینے والا منظر تھا. ایک شخصیت سے ہمارے مدنی قافلے والوں کی ملاقات ہوئی تھی, بالکل چلتے میں اچانک سڈنلی, جس کو کہتے ہیں آپ اچھا تھے آپ, ہاں گاڑی میں. چلے بھائی, یہ تو کمال ہو گیا, آج حافظ صاحب بھی آ گئے ہیں, تو حافظ صاحب کو واقعہ یاد ہوگا. آئیے وہ شخصیت سے کیا ملاقات ہوئی تھی, اچانک ملاقات ہوئی تھی, اور جس کو کہتے ہیں نا کوئی پریپریشن نہیں تھی, دل کے کچھ الفاظ تھے جو بعد میں بہت سارے ناظرین نے پسند کیے, بہت سارے سوشل میڈیا پر وہ کلپ چلتا رہا. پہلے ہم آپ کو وہ پیارا سا کلپ دکھاتے ہیں, پھر بتاتے ہیں کہ آج سرپرائز آپ کے لیے کیا ہے. جی, میرے پاپا کا مالسی بنا دو, میں ان کی خدمت میں لوں, میں مروں بھی وہیں, مجھے سرائے مدینہ میں دفن کر دینا, مجھے وہی کرنا. 27 رمضان مبارک کو آپ سے مسجد نبی شریف میں فجر کے ٹائم پہ ہوئی تھی ملاقات, اور 1 منٹ کے لیے مجھے پاپا کی خدمت میں زندگی میں ایک دفعہ سے پہلا. چلو باپا سن رہے ہوں گے, انشاءاللہ باپا دیکھ لیں گے, باپا کے لیے ریکارڈ کر لیتے ہیں. اب باپا کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ پاپا کو کہتا ہے مجھے اپنا مالشیا بنا لے, میں ان کی خدمت کروں گا. کوئی آپ یہاں کے اسلام سے رابطے میں ہیں نہیں؟ میرے بدر بھائی ہے, بدر بھائی سے رابطے, جی ہاں, وہ میرے ساتھ میں رہتے. ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے, آپ بھی میرے لیے دعا کریں. ہماری مغفرت کی دعا کر دیں. اللہ میں نبی کریم کے قبر میں ہمارا ساتھ نصیب ہو جائے, اور پاپا کا ساتھ نصیب ہو جائے. یا شیخ میک دعا فار ہم. میرے لیے دعا مغفرت کر دیں انشاءاللہ. انشاءاللہ بشریف کی دعا اس میں دعا کیجیے گا ہمارے لیے, ٹھیک ہے؟ آپ میرے خصوصی دعا کرنا, اپنی دعا میں یاد رکھا. میں ساری عمر آپ کا غلام, اللہ تعالیٰ پاپا کا, اور آپ سب. آپ بھی مجھے مت بھولنا. میں بھی جب جدھر سے جاؤں گا نا, میں پاپا کی خدمت میں 20,000 روپیہ کے میں انشاءاللہ دوں گا. اللہ قبول فرمائے. یہ میں میرے کو ہوگا کہ فالج, یہ میرے لیے دعا کر دینا, میں پاپا کا مالشیا بن جاؤں. مرشد کا دیدار باہو, میں 1,00,000 کروڑ رہ جاؤں, اور مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. اور میرے بچے کے لیے کہنا کہ وہ مفتی دعوت اسلامی بن جائے, سوسا روڈ فیصل آباد سردار آباد میں شاد بھائی کے یہاں ان کو کر دیا. اس کو میں نے کہا مجھے میت غسل تم نے دینا, جنازہ میرا بیٹا تم نے پڑھانا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بڑی عمر دے. یہ میرے لیے خصوصی دعا کرنا, میری ریکویسٹ ہے آپ سے, میرا بیٹا ایسا ہو جائے. آپ بھی میرے لیے دعا کریں. میں تو ہر سال آپ کی خدمت میں پیش ہونے کی سعادت مندی کرتا ہوں. جی مدنی چینل کے ناظرین, بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے. امیر اہل سنت سے جو محبت ان اسلامی بھائی کی نظر آئی, اپنے بچے کو علم دین سکھانے کے لیے جو جذبہ نظر آیا, کتنی پیاری بات کی کہ میں نے اپنے بیٹے سے کہا ہے کہ مجھے غسل تم نے دینا ہے, مجھے جنازہ تم نے پڑھانا ہے, میری خواہش ہے کہ میرا بچہ عالم دین بن جائے. کیا ہم سب کی یہ خواہش ہے؟ کیا ہم سب یہ سوچ رکھتے ہیں؟ ایک دیہاتی سا اسلامی بھائی, ایک ایسی جس کو بزرگ شخصیت کہیں کہ ہم بھی مل کر کتنی دیر تک گمسم رہے کہ وہ کیا کہہ گئے, کیسی باتیں تھیں, مطلب الفاظ میں ربط بھی نہیں تھا, مگر محبت کا ایک کہتے ہیں والہانہ انداز تھا, فل بدی تھا. اور بالکل ہم سب تھوڑی دیر کے لیے, بعد میں بھی کافی دیر تک اس پر بات کرتے رہے. اچھا, یہ ملاقات آج سے غالباً 2 سال پہلے ہماری بدر شریف کے مقام پہ ہوئی تھی. یہ بابا ہم سب کو یاد رہے, اس کلپ کو کئی بار ناظرین دیکھتے رہے, اس کے سوشل میڈیا پر میسیجز بھی چلتے رہے کہ امیر اہل سنت سے اور دعوت اسلامی سے کیا محبت کا انداز ہے. کچھ دنوں پہلے ان بابا نے مجھے فون کیا کہ میں پاکستان آ چکا ہوں اور میں امیر اہل سنت سے ملنے آنا چاہتا ہوں. تو میں نے ان سے عرض کیا کہ امیر اہل سنت پاکستان میں ہیں اور مدنی مذاکروں کا سلسلہ ہے, آپ ایسا کیجئے کہ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ آ جائیں. تو وہ بابا انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ فیضان مدینہ آؤں گا.
مجھے انتظار تھا کہ وہ آئیں اور پھر ان سے ملاقات کریں، پھر ان کی باتیں سنیں۔ آپ سب کے لیے خوشگوار حیرت یہ ہے کہ وہ آج ہمارے ساتھ ذہنی آزمائش کے سلسلے میں موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، مجھے تو ان کا نام بھی یاد نہیں ہے، بدر والے بابا میں نے کہتا تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں ماشاء اللہ۔ آئیے آئیے میرے ساتھ آئیے، آئیے آگے۔ ماشاء اللہ، حافظ صاحب بھی اس وقت وہیں تھے، آپ کی ان سے بھی ملاقات ہوئی ہوگی۔ آئیے امیر اہل سنت کی برکتیں ہیں ان کے پاس ماشاء اللہ، آپ کی محبت ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ مرحبا مرحبا، آئیے آئیے بابا جی، یہاں بیٹھے، یہاں بیٹھے، یہاں آ جائیں، یہاں آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا آئے، اللہ آپ کو شفا دے۔ آپ بیٹھیے، ذرا کپ ہٹا لیجیے، کپ ہٹا لیجیے، چلے بیٹھے بیٹھے، چلے آئیے آپ سب آئے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد یونس اتاری۔ محمد یونس اتاری، آپ اس وقت کراچی سفر کر کے پنجاب سے آئے ہیں، کہاں سے آئے ہیں اور کیوں آئے ہیں؟ شہر بتائیں، شہر کون سا آپ جس شہر سے آئے ہیں؟ چمن اتار کے شہر؟ چمن اتار چنیوٹ۔ چنیوٹ سے آئے، اچھا چنیوٹ سے آئے تو گھر والے اور ان کے کیا تاثرات تھے؟ گھر والے تو کہتے کیا کرنا ہے، جا بیمار آدمی ہو کیا کرو گے؟ میں نے کہا مجھے راستے میں موت بھی آ جائے کہ پاپا کے در پہ لے جاؤ۔ اللہ، تو جو وہاں سے واپس نہیں لانا ادھر، اللہ مجھے سرائے مدینہ میں دفن کر دینا، بلبل مدینہ، ہاں، مفتی فاروق رحمۃ اللہ علیہ اور حاجی زمزم۔ اچھا، ان کے قدموں میں دفن ہونا ہے۔ اچھا، امیر اہل سنت سے آپ کی پہلی ملاقات کہاں ہوئی تھی اور اتنی محبت کیوں ہے ان سے؟ یہ آج کے ایام تھے، 11-12 ذوالحجہ کی رات 2:30 بجے کے قریب، یعنی کئی سالوں پہلے، 1995 ملاقات ہوئی۔ اتنی محبت کیوں ہے امیر اہل سنت سے آپ کو؟ امیر اہل سنت سے محبت ہے کہ وہ ہمارے جو آخرت ہے نا اس کو سنوارنے کے لیے ہمیں کہتے رہتے ہیں۔ تو مدنی چینل شوق سے دیکھتے ہیں ہم؟ مدنی چوک 24 گھنٹے میرے پاس ہے۔ اچھا، اور جدہ شریف میں میں نے اسپیشل لگا کے ساتھ، کیا بات ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اور آپ نے وہ یونٹ کو پچھلے دنوں میں، ہاں، 14 یونٹ میری کوششوں سے ہوئے ہیں۔ ارے واہ ماشاء اللہ، آپ نے وہاں کچھ نیت بھی کی تھی بدر کے میدان میں، آج سنا ہے وہ پوری کرنا آپ چاہ رہے ہیں؟ وہ میں آہستہ آہستہ جتنے ماشاء اللہ آتے جائیں گے، میں آنے کی ترکیب سوچ رہا ڈھونڈ رہا ہوں کہ آپ کا آتا رہوں۔ اللہ اللہ، بالکل آتے رہیے۔ اور میں وہ آپ کو کلی اختیارات کے ساتھ آج دینے کی جو ہے نا، یہ تو آپ رکھیں نا، تو اس کے بعد پھر میں آؤں گا، پھر میں ایسے میرا بہانہ بنا رہے گا۔ اللہ اللہ، دعوت اسلامی کے لیے 5500 روپے یہ لے کر بھی آئے ہیں کلی اختیارات کے ساتھ، اور ان کا جذبہ ہے، یعنی ایک نارمل سے غریب سے یوں سمجھیے کہ اسلامی بھائی ہیں، مگر دعوت اسلامی کے لیے اخراجات جمع کرانے کی بھی نیت ہے، سفر کر کے امیر اہل سنت کے دیدار کو آئے۔ چلیں، امیر اہل سنت تو پاکستان میں اس وقت تشریف فرما نہیں ہے، لیکن آپ نے کہا نا آپ کا بہانہ چاہیے، تو پھر آتے رہیں گے انشاءاللہ، لیکن مدنی مذاکرے میں شرکت کریں گے۔ ہم آپ کو بہت مرحبا کہتے ہیں، ہم ایک اچھا سا تحفہ بھی آپ کو پیش کرتے ہیں جناب، ہمارے محمد یونس اتاری صاحب کو تسبیح مدینہ بھی پیش کیجیے۔ ویسے تو یہ ہیں ہی مکے مدینے والے، لیکن پھر بھی ہم ان کو کچھ پیارے پیارے سے تحفے پیش کرتے ہیں انشاءاللہ۔ مرشد کا دیدار و باہو، انہوں نے کہا حضور، وہ شعر بھی آپ سے سنیں گے۔ جی، جب ہماری ملاقات وہاں ہوئی تھی جی بدر شریف کے مقام پر، جی، جب یونس بھائی کے سر پر امامے کا تاج تھا، ہاں، سفید امامہ تھا، اب سب سے میں لے کے گھومتا رہا مدینہ طیبہ کی ان وادیوں میں، حبیب بھائی واللہ۔ تو چلے آپ یہاں بنوا لیں گے، چلو آج یہاں بنوا لیں عبد الحبیب بھائی۔ چلیں انشاءاللہ امامہ شریف کا ہم انتظام کرتے ہیں، اور آپ کو امامہ شریف یہیں باندھیں گے۔ یہ آپ کے لیے بہت مبارک پانی، یہ عطر مدینہ، کس چیز کا اس پہ یہ آپ کو دیکھیں بہت سارے بیرے روحا بھی ہے، اس میں بارش مدینہ کا پانی بھی ہے، بارش مکہ بھی ہے۔ بچوں کی والدہ بہت بیمار ہے، اچھا، اس کے لیے کوئی ایسی چیز دو بس یہ انشاءاللہ اس پہ بہت سارے فائدہ ہے انشاءاللہ۔ چلیں، مرشد دا دیدار باہو بولو، مرشد دا دار باہو، مرشد دا دعا منگیا کرو سنگیو، کتھے پیر نہ رس جائے، کہ جنا دے پیر رس جان دے، او جون دے بھی مرے رہن دے، مرشد دا دیدار باہو،
मुर्शिद दा दीदार बाहू सानू लख करोड़ा हज्जा हो। बाबा जी आज बता रहे थे सिलसिले से पहले कि जब मैं बाबुल मदीना कराची के लिए चला तो जिस तरह हज पर छोड़ने लोग किसी को जाते हैं, इस तरह मेरे ख़ानदान वाले मुझे स्टेशन तक छोड़ने आए और सब ने जो है वो कम बेश अमीर अहले सुन्नत के लिए, सलाम के लिए, दुआओं के लिए कहा। तो क्या बात है मोहब्बत की, क्या बात है अकीदत की। अल्लाह करीम इनके सदक़े हमें भी अपने पीर व मुर्शिद से सच्ची मोहब्बत अता फ़रमाए। हाफ़िज़ साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं, कुछ मदनी फूल भी मदनी चैनल के नाज़रीन को, यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों को अता फ़रमाएँ। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अब्दुल हबीब भाई जज़ाकल्लाह ताला खैरा, आपने याद फरमाया और आपके सिलसिले में हाज़िरी की सआदत मिली। और आज अभी हमने जो फ़िक्र मदीना की, शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत के अता करदा मदनी इनामात, इसमें फ़राइज़ व वाजिबात और सुनन व नवाफिल के साथ साथ किरदार की इस्लाह के लिए बड़े प्यारे प्यारे मदनी फूल हैं माशाअल्लाह। और इसमें से एक मदनी नाम है कि क्या आपने किसी पर तंज़, 48 नंबर मदनी नाम है, उसके मुतालिक इंशाअल्लाह एक दो मदनी फूल जी कबूल फरमाइए कि क्या दिल आज़ारी या किसी पर तंज़ करके या किसी तरह भी मतलब घूर कर किसी का दिल तो नहीं दुखाया। तो एक हदीस पाक हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की है, फरमाते हैं कि बेशक किसी मुसलमान की नाहक बेइज्जती करना कबीरा गुनाहों में से है। तो ऐ मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाज़रीन, हम देखें कि दिन भर हमारा कितने इस्लामी भाइयों से वास्ता पड़ता है। अगर कोई कारोबार करता है तो उसकी भी डीलिंग होती रहती है, वैसे भी हम लोगों से मिलते जुलते रहते हैं। तो कोई भी ऐसा काम, ऐसी हरकत या ऐसा अंदाज़ अगर हमने अपनाया कि जिससे किसी की दिल आज़ारी हो जाए तो ये हमारे लिए जायज़ नहीं। अमीर अहले सुन्नत ने एक बड़ा प्यारा मदनी फूल पिछले दिनों अता फ़रमाया था, अपनी तहरीर थी अमीर अहले सुन्नत की, कि अगर किसी को खुश नहीं कर सकते तो किसी का दिल भी मत दुखाए। तो ऐ मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, जहाँ हम दूसरों से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि मेरा कोई भी दिल ना दुखाए, मुझे कोई भी नाराज़ ना करे, तो हम दूसरों के लिए भी यही तमन्ना रखें कि हदीस पाक है, मोमिन वो है जो अपने लिए पसंद करे, अपने भाई के लिए भी वही पसंद करे। तो जहाँ हम किसी को अगर खुश नहीं कर सकते, होना तो ये चाहिए खुश करें, खुशियाँ बाँटें, मोहब्बतें बाँटें। जैसे अब्दुल हबीब भाई ने कितना प्यारा अंदाज़ अपनाया अभी कि इनको सीने से लगाया और इनको इज़्ज़त दी, यहाँ पर बिठाया। तो ये अंदाज़ हमें अमीर अहले सुन्नत सिखाते हैं कि हम किसी को अगर खुश नहीं कर सकते, कम से कम किसी का दिल तो ना दुखाएं। किसी को अगर कुछ दे नहीं सकते तो किसी से कुछ ले भी नहीं। किसी को अगर प्यार भरी नज़र से नहीं देख सकते तो तीखी नज़र से भी ना देखें। तो काश अगर ऐसा हो जाए और इसके मुताबिक रोज़ाना हम फ़िक्र मदीना करने वाले भी बने तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इसकी बरकतें हमें मिलेंगी। इमाम अहले सुन्नत सैयदी आला हज़रत फ़तावा रज़विया शरीफ में फ़रमाते हैं, हदीस पाक है, मन आज़ा मुस्लिमन फ़क़द आज़ानी वमन आज़ानी फ़क़द आज़ल्लाह ताला। यानी जिसने किसी मुसलमान को ईज़ा दी, तकलीफ़ दी, हमारे आका फरमाते हैं उसने मुझे ईज़ा दी, और जिसने मुझे ईज़ा दी उसने अल्लाह तबारक व तआला को ईज़ा दी, अल्लाह ताला को तकलीफ़ पहुँचाई। अब दिन भर में हम देखें कि कितनों से मिलते हैं, हम उन्हें खुश करते हैं या तकलीफ़ पहुँचाते हैं। तो यही मेरा पैगाम है कि ए काश मैं भी इस पर अमल पैरा हो जाऊँ, हम मुसलमानों को खुश करने वाले बने, खुशियाँ बांटने वाले बने। एक बात याद रखिएगा कि किसी का दिल दुखाना सुन्नत नहीं, बल्कि दिल खुश करना सुन्नत है। दिल खुश करना तो सुन्नत है, दिल दुखाना सुन्नत नहीं। तो हम तो सुन्नतों भरी तहरीक से वाबस्ता हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कैसा नवाजते थे, कैसे करीम थे। शायर कहते हैं, यानी जिनको कोई भी पूछता नहीं था, जिनको कोई भी मुंह ना लगाता था, मेरे आका उनको भी सीने से लगाते थे। शायर कहते हैं, जिनका भरी दुनिया में कोई भी नहीं
ارے ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں، ان کو بھی میرے آقا لگاتے ہیں، اس کو بھی سینے سے آقا، جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل، ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان مدنی پھولوں کے مطابق مجھے بھی عمل کی سعادت عطا فرمائے، ہم سب کو عمل کی سعادت۔ آمین آمین ماشاءاللہ، بہت پیارے مدنی پھول ہیں، ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی نیت کرنی چاہیے۔ مدنی چینل کے ناظرین، وقت ہوا ہے ایک سیگمنٹ کا جس میں دونوں طرف کے اسلامی بھائیوں سے کچھ سوال پوچھے جاتے ہیں، اور یہ سوال ہم نہیں بلکہ مدنی چینل کے ناظرین کیا کرتے ہیں۔ شروع کرتے ہیں سیگمنٹ جس کا نام ہے سوال ہے مدنی چینل کے ناظرین کا۔ سوال ہے ناظرین کا، پہلا سوال دیکھتے ہیں بھاولپور والوں سے ہمارے ناظرین نے کیا کیا ہے۔ جی مجھے سوال یہ ہے کہ ہاتھ میں زخم تھی نے ان میں زخم پٹی لگेली है تو زخم پٹی جی وجہ سے وضو یا غسل تھیندو یا نہ تھیندو، ہنجو کھولنو ضروری ہے یا نہ؟ جواب دینے سے پہلے بتا دیں کہ بولی کون سی ہے؟ جی یہ کچھ سمجھ آیا نہیں ہے؟ سمجھ آ گیا ہے کون سی بولی ہے؟ بولی سمجھ نہیں آئی ہے لیکن سوال سمجھ آ گیا۔ سندھی اور کچھی، جی بتا رہے کچھی زبان ہے، نیئر ٹو سندھی ہے۔ بتائیے سوال کیا ہے، پہلے سوال بتائیے۔ سوال یہ کیا گیا ہے کہ اگر زخم پر پٹی بندھی ہوئی ہو تو وضو اور غسل کا کیا حکم ہوگا؟ جی وضو غسل کے لیے کیا اسے کھولنا ضروری ہے کہ نہیں؟ جی اگر زخم پر پٹی بندھی ہوئی ہے، پٹی کھولنے سے نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے یا زخم دیر سے اچھا ہوگا تو اس پر وضو اور غسل کے لیے تیمم مسح کر لینا کافی ہے۔ جی مسح کر لینا کافی ہے، یعنی اگر یہ امید ہے کہ زخم کی پٹی وغیرہ کھولیں گے یا پانی وغیرہ بہائیں گے تو اس میں نقصان یا حرج ہوگا تو پٹی پر مسح کر لینا کافی ہے، اور نیز کسی جگہ مرض یا درد کی وجہ سے پانی بہانا بھی نقصان دہ ہو تو اس پورے عضو پر مسح کر لیجئے۔ جواب انہوں نے درست دے دیا ہے۔ مزید تفصیلات نماز کے احکام رسالے کتاب جو ہے اس کو حاصل کیجئے، انشاءاللہ ڈھیروں معلومات اس میں سے حاصل ہو جائیں گی۔ باری کشمیر والوں کی ہے، دیکھتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین نے ان سے کیا سوال کیا ہے۔ میں قریب مبریاں حصہ لینا چاہے سلسلہ ذہنی آزمائش ہے مجھے غسل کرنا کدی سنت ہے۔ جی جناب یہ غالباً بلوچی زبان ہے اور اس کا سوال یہ ہے کہ غسل کرنا کب سنت ہے؟ مائک دیجیے گا۔ غسل کرنا جمعۃ المبارک کے دن اور عیدین کے دن اور احرام کی حالت میں غسل کرنا سنت ہے، احرام باندھنے کی حالت۔ احرام باندھتے وقت ایک اور دن بھی ہے جس دن غسل کرنا سنت ہے، یوم عرفہ کے دن۔ یوم عرفہ کے دن، جمعہ کے دن، عیدین کے دن، عرفہ کے دن تو ہو گیا، اور اس طرح احرام باندھتے وقت نہانا سنت ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں احرام باندھتے وقت جو نہانا سنت ہے اس سنت پر بھی عمل نصیب فرمائے، بار بار نصیب فرمائے، اور کاش عرفہ کے دن بھی ہم سب کو جو ہے وہ احرام کی حالت میں جب عرفہ کا دن ہو 9 ذوالحجہ میدان عرفات میں غسل کرنا نصیب فرمائے۔ مدنی چینل کے ناظرین جناب دیکھتے ہیں اب اسکور بورڈ اس سیگمنٹ کے بعد ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ جی جی 6 سیگمنٹ ہو چکے ہیں، 2 سیگمنٹس باقی ہیں، اور ان سیگمنٹس کے بعد ہمیں اسکور بورڈ یہ بتا رہا ہے کہ 28 نمبر ہیں بھاولپور والوں کے اور 21 نمبر ہیں کشمیر والوں کے، 7 نمبر کا فرق ہے، اور اب فقط 2 سیگمنٹ باقی ہیں، اور انہی 2 سیگمنٹس میں ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ کون سی ٹیم آگے بڑھے گی۔ شروع کرتے ہیں راؤنڈ جس کا نام ہے سمجھائیے مگر اشاروں سے۔ بھاولپور والوں کی باری ہے، دیکھتے ہیں کہ بھاولپور والے اپنے ساتھیوں کو اشارے سے کیسے سمجھاتے ہیں۔ جی پرچی اس میں سے لیجئے گا۔ وقت شروع ہوتا ہے اب۔
12वीं का चांद। अल्लाह, 12वीं का चांद, जवाब दुरुस्त दे दिया है। अमेजिंग। मैं समझा बहुत मुश्किल होगी, लेकिन बड़ी आसानी से 12वीं के चांद को समझाया। बारी है कश्मीर वालों की, जनाब जी आइए। जी वक्त शुरू होता है अब। पानी कब सेब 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 का दरख्त। सेब का दरख्त, जवाब दुरुस्त दे दिया है। कश्मीर में तो वैसे भी बड़े सेब के दरख्त हैं जनाब, लेकिन कश्मीर वाले आए खाली हाथ हैं। जनाब लीजिए पर्ची। मगर खाली हाथ जाएंगे नहीं इंशाल्लाह। ये बात हुई, क्या जाएंगे भी कि नहीं ये भी देखना है। जी आपकी बारी है। मदनी मदनी फूल, अमीर अहले सुन्नत के सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अमीर अहले सुन्नत के मदनी फूल, जवाब दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह, बड़ी शानदार तैयारी है जनाब। के बाद इशारा किया तो वो की बन गया, तो मदीना के बाद इशारा किया तो वो मदनी। ब्यूटीफुल अंडरस्टैंडिंग जनाब। वक्त शुरू होता है अब। अरे क्या बताया? मदनी। अच्छा, अपनी तरफ इशारा किया, मदनी हुलिया, जवाब दुरुस्त दे दिया है। आइए जनाब। आखिरी इशारा है, बावलपुर वालों की बारी है। वक्त शुरू होता है अब। उम्रा, हज, हज उम्रा, तवाफ, तवाफ़ काबा, उम्रा करने वाला, मैं उम्रा करने वाला। जी मुझे सेकंड्स बताइए। मैंने उम्रा वक्त किया। खत्म हो गया आपका। ये क्या कहना चाह रहे थे? हाजी। जी हाजी इशारा था, शायद ये खुद हाजी हैं, बार बार अपने आप को कहते रहे, मगर आप हजरत का वस्फ ही नहीं पहचान सके। चले जनाब आइए। जी बाबरपुर वालों, 2 नंबर करीब आने का मौका मिला है। वक्त शुरू होता है अब। 12 6 7 7:30। क्या बात है। 7 पौने 8 7 जख्म। टाइम बताइएगा मुझे। टुकड़े, नसें, बाजू, उंगलियां। अल्लाह, वक्त ख़त्म हो गया। आखिर सब बोला, मगर हड्डियाँ क्यों नहीं बोला? ये 7 हड्डियाँ थीं। सर वो हड्डियाँ दिखा रहे थे, बोल हड्डियाँ दिखा रहे थे, वो 7 को 7:30 पौने 8 में अटके हुए थे जनाब, इस वजह से नहीं पहुँच सके। हालांकि ये आसान इशारा था। देखना यह है कि इस सेगमेंट के बाद हमारा स्कोर बोर्ड अभी क्या बताता है, मगर बारी है आप इस्लामी भाइयों की। जी आप इशारा पहचानेंगे। कुफले मदीना मजलिस के जो हमारी खुसूसी इस्लामी भाई की मजलिस है, इनके इस्लामी भाइयों ने कुछ इशारे हमें रिकॉर्ड करवाए हैं। आइए देखते हैं आज यहाँ मौजूद हाज़रीन के लिए क्या इशारा है, तोहफे में क्या देंगे। अमीर अहले सुन्नत की बहुत ही खूबसूरत किताब कुफ्रिया कलमात के बारे में सवाल जवाब, बड़ी शानदार किताब है। मदनी चैनल के नाज़रीन, इसे आप हासिल भी करें, चाहें तो दावत इस्लामी की वेबसाइट से डाउनलोड करें, किताब का दीदार करें, और फिर उसके बाद आइए आपको इशारा भी बताते हैं। जी आइए देखिए आज का इशारा। या रब न ज़रूरत के सिवा कुछ कभी बोल। जी ये किस चीज़ का इशारा है? जी देखना यह है कि इशारा सही बताते हैं या मदनी काफ़िले में सफ़र करते हैं। जो चुप रहा उसने निजात पाई। आपने कहा जो चुप रहा उसने निजात पाई।
चले जनाब, जवाब दुरुस्त नहीं है। अब देखें दूसरे इस्लामी भाई, ये मदनी काफिले में सफ़र करें भाई जी। एक चुप 100 ठीक है, आपने बात तो बिल्कुल दुरुस्त की है, मगर ये इशारा दुरुस्त नहीं है। इशारा किसी और, पूरी जुमला ऐसा नहीं है जी। जी सच। जी जनाब, ये सच का इशारा है। सच का इशारा ये है। अल्लाह ताला हम सबको सच बोलना नसीब फरमाए। बहरहाल मदनी चैनल के नाजरीन, आपने उम्मीद है कि इन इशारों के ज़रिए, ये खुसूसी इस्लामी भाइयों की लैंग्वेज भी कुछ कुछ हम सीखते जा रहे हैं, तो ये इशारा जो है, ये जो है वो सच का इशारा है। चले बहरहाल चलते स्कोर बोर्ड की जानिब और देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। भावलपुर मदनी के 32 नंबर हैं और कश्मीर मदनी के 25 नंबर हैं। 7 नंबर का फ़र्क है और ये फ़र्क ख़त्म नहीं हो पा रहा है। और अगर अब फ़र्क ख़त्म करना है तो फ़कत एक सेगमेंट है जिसका नाम है सफ़र है मगर अकेले। एक एक इस्लामी भाई दोनों तरफ के स्वैप हो जाएंगे, एक इधर चले जाएं, एक इधर आ जाएं। बाकी इस्लामी भाई अपनी अपनी जगहों पर खड़े हो जाएं, तैयार हो जाएं। शुरू करते हैं राउंड सफ़र है मगर अकेले। 12 नंबर होंगे और हर नंबर पर मौजूद सवाल का आपने जवाब देना है जी। भावलपुर के इस्लामी भाई पहला नंबर पसंद करेंगे, नंबर दिखाए जाएं जी। नंबर 5। नंबर 5, बताइए 5 नंबर के पीछे क्या सवाल है? कुरान मजीद का सबसे पहले नाजिल होने वाला लफ्ज कौन सा है? बहुत खूबसूरत सवाल है और मालूमात में शानदार इजाफा करेगा जी। वो लफ्ज बताइए जो कुरान पाक में सबसे पहले नाजिल हुआ। इकरा। इकरा, जिसके माना है पढ़ो। जवाब दुरुस्त दे दिया है, 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। मीरपुर वालों की बारी है, नंबर पसंद करेंगे। नंबर 12। नंबर 12। 12 के पीछे सवाल क्या है बताया जाए। इमाम गजाली की कुन्नियत बताएं। अबू हामिद। अबू हामिद, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 2 नंबर भावलपुर वालों ने के बाद कश्मीर वालों ने भी हासिल किए। अब भावलपुर वालों की बारी है, नंबर पसंद करें जनाब। नंबर 7। नंबर 7 के पीछे क्या सवाल है? अल्लाह अल्लाह, बड़ा आसान सवाल आ गया है। गौसे पाक का मज़ार पुरअनवार कहाँ है? बगदाद शरीफ में। इराक के शहर बगदाद मुअल्ला में। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब बारी है अब मीरपुर वालों की, नंबर पसंद करेंगे। 4 नंबर के पीछे क्या सवाल मौजूद है? तौरात किस रसूल पर नाजिल हुई? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर। आपने कहा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जनाब बारी अब है बावलपुर वालों की, नंबर पसंद करें। 6 नंबर। बताइए 6 नंबर के पीछे सवाल क्या है? इमाम इश्क व मोहब्बत आला हजरत के वालिद मोहतरम का नाम बताएं। नकी अली खान। मौलाना नकी अली खान, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। कश्मीर वालों की बारी है, नंबर पसंद करेंगे जनाब। नंबर 3। नंबर 3, बताएं 3 नंबर के पीछे क्या सवाल है? नुज़्रतुल कारी हदीस की किस किताब की शरह है? बुखारी शरीफ की। सही बुखारी, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सबसे एक एक सवाल हो चुका है और अब एक एक सवाल और बाकी है। ये राउंड फिर से शुरू होने जा रहा है और अब बारी दोबारा है हमारे भावलपुर के इस्लामी भाइयों की, नंबर बताए जाएं। नंबर 11। 11 नंबर के पीछे क्या सवाल है? बुखारी शरीफ दरस निज़ामी के किस दर्जे में पढ़ाई जाती है? तो हदीस शरीफ में। दौरा हदीस शरीफ में, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है जी। बारी कश्मीर वालों की जी। नंबर 1। 1 नंबर। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला के निकाह में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौन सी 2 साहबजादियां यके बाद दीगरे आईं? उन दोनों मुबारक साहबजादियों के नाम बताएंगे और हमें नात ख्वां इस्लामी भाई वो शेर भी सुनाएंगे। हजरत उम्मे कुलसूम।
جی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ام کلثوم کے علاوہ کون سا نام بتایا؟ حضرت زینب رضی اللہ. جی جناب آپ کا جواب آدھا درست ہے. حضرت ام کلثوم اور حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ دو صاحبزادیاں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک صاحبزادی حضرت عثمان غنی کے حصے میں آئیں. 1 نمبر آپ کو دیں گے اور اعلیٰ حضرت کا مبارک شعر سنیں گے کہ جب یہ 2 صاحبزادیاں حضرت عثمان غنی کے نکاح میں آئیں تو کتنا خوبصورت لقب ملا. نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، ہو مبارک تم جوڑا نور کا. اللہ اللہ. جناب اب باری ہے ہمارے بھاولپور والوں کی. نمبر پسند کریں. نمبر 9. نمبر 9 بتائیں 9 کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ رکوع کا ادنا درجہ کیا ہے؟ رکوع کا ادنا درجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاتھ گھٹنوں پر صحیح طریقے سے نہ رہیں اور یعنی کہ بیچ میں ہم رہ جائیں، صحیح طریقے سے گھٹنوں کو پکڑ کے رکوع نہ ادا کر سکے، یعنی کہ اس سے پہلے ہی ہمارے ہاتھ. یہ تو پھر ادنا درجہ بھی نہ ہوا نا، یہ تو رکوع ہی نہیں ہوگا. رکوع کا ادنا درجہ یہ ہے کہ اتنا جھکنا کہ ہاتھ بڑھائیں تو گھٹنے کو پہنچ جائیں، یہ رکوع کا ادنا درجہ ہے. آپ کا جواب درست نہیں ہے. اب باری ہے ہمارے کشمیر والوں کی. جی 10 نمبر. 10 نمبر. مرحوم نگران شورا حاجی محمد مشتاق اتاری علیہ رحمہ کا مزار شریف کس شہر میں ہے؟ باب المدینہ میں، سرائے مدینہ. باب المدینہ کراچی صحرائے مدینہ میں موجود ہے. جواب درست ہے. جناب باری اب ہے بھاولپور والوں کی. بتائیے نمبر. 2 نمبر. 2 نمبر کے پیچھے کیا سوال ہے؟ فقہا کے شیخین کون کہلاتے ہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ اور امام ابو یوسف. جی جناب امام اعظم ابو حنیفہ، امام ابو یوسف. جواب درست دے دیا ہے. آخری سوال ہے کشمیر والوں سے. بتائیے نمبر جو باقی ہے وہی سوال دکھا دیں کہ 8 نمبر کے پیچھے سوال کیا ہے. آسان سوال آ گیا ہے. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے کا نام کیا ہے؟ مکتبۃ المدینہ. مکتبۃ المدینہ سے ویسے بھی اب آپ کو دوستی کرنی پڑے گی کیونکہ آپ کو مدری چیک جب ملیں گے تو آپ نے اس سے کتابیں لینی ہیں. جناب جواب درست ہو گیا ہے. دونوں طرف کی ٹیم سے گزارش ہے آگے تشریف لے آئیں. آج کے مقابلے میں آگے بڑھ گئے ہیں بھاولپور والے. کشمیر والوں کو اب اگر آگے بڑھنا ہے تو اب مقابلہ 3 میں سے آگے لے کر نکلنا ہوگا. جی اس سے پہلے کہ اب ان ٹیموں کے اسلامی بھائیوں کو الوداع کہیں، جناب آج بھاولپور والے آگے نکل گئے مگر ناظرین کیا کہتے تھے آئیے دکھاتے ہیں. ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کی رائے کیا تھی آج. 64% کشمیر. اللہ 64% کشمیر کے حق میں رائے تھی مگر آج 36% جو ہے بھاولپور والے جو تھے انہوں نے اچھے مارجن سے، اور میں کافی متاثر ہوا ہوں آج بھاولپور والوں کی ٹیم سے. بڑی اچھی تیاری مجھے ان کی دکھ رہی ہے اور یہ ٹیم اگلی ٹیموں کو بھی آگے جا کے ٹف فائٹ دے سکتی ہے. اب باری ہے یہاں موجود اسلامی بھائیوں کی قرآن دازی کرنے کی. 1200 کے مدری چیک کے لیے قرآن دازی ہوگی. جی حافظ صاحب ٹوکن نمبر نکالیں گے. دیکھیں آج کس کو 1200 کا مدنی چیک ملتا ہے. 4667 4667 جس کے پاس ہے وہ آئیے اور 1200 کا. ارے ماشاءاللہ یہ آج دوسرا مدنی چیک. کل بھی تحفہ ملا تھا ماشاءاللہ. کیا بات ہے حسنین بھائی ماشاءاللہ. چلے بھائی حافظ صاحب کے ہاتھوں سے 1200 کا مدنی چیک لیں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مرحبا مرحبا. چلیں جناب ماشاءاللہ. دوسرا جی تبرکات حرم کے لیے اب دیکھیں کہ یہ کس کا نمبر آتا ہے. 4598 4598 4598 ماشاءاللہ موجود ہیں اسلامی بھائی. سبحان اللہ. مبارک تبرک لیں گے حافظ صاحب کے ہاتھوں. مجھے ٹوکن نمبر دکھائیے.
کیا بات ہے ماشاء اللہ. شکرانے میں امامہ بھی ہو جائے تو کیا بات ہے, ہیں اللہ خوش رکھے, امامہ شریف بھی سجا رہے اور مدنی قافلوں کا سفر بھی. ایک اور یہ ہوگا جس کا ٹوکن نمبر نام آئے گا وہ مکتبۃ المدینہ سے اپنی پسند کی کوئی بھی ایک چیز حاصل کر سکتے ہیں. 3 قرآن دازیاں یہاں موجود حاضرین کے لیے ہوتی ہیں. 4625 4625 4625 موجود ہیں. سبحان اللہ. اچھا نہیں موجود ابھی تک. 4625 چلیں ایک اور قرآن دازی کرتے ہیں. چار 4548 4548 چلیں آپ کے نصیب میں تھی اور آپ جائیں مکتبۃ المدینہ پر اور اپنی پسند کی کوئی بھی ایک چیز آپ پسند کر لیجئے. 4548. مدنی چینل کے ناظرین آپ نے آج کا سلسلہ دیکھا. آئیے سلسلہ کس طرح چلتا رہا اور کیسے اختتام پذیر ہوا فائنلی اسکور بورڈ بھی دیکھ لیجئے. 42 نمبر لیے باولپور مدنی والوں نے, 36 نمبر حاصل کیے کشمیر مدنی والوں نے. کشمیر والوں کو اب پھر سے مقابلے میں آنا ہوگا اور مگر کوششوں کے ساتھ آنا ہوگا. ماشاءاللہ اللہ خوش رکھے. سے